اگر چون این گٹ یس راتن مس کرن اگر دیمس نفر بو چھسا دیون پت شرم چھ یون چے کے چھن تصور قیامت مس آس پان بیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمس بت کن کو جواب دمو عقل چھ وسا انبیاء صحابہ اور بیوس سٹیٹس یہ تھون ہم حسینی ہے حضرت حسین وہاں ہوگا اور کربلا کی قربانی لے کے ہوگا یم سات اتن ہن اتو وتن جوانن تھوت پریگنٹ ہوں گے نبی سو فرمو ملعون لانتی ہے تم اس پن اتو سوت بدگیری کر اور تچ پائی تمن جوان کے بیاک سازو چ اللہ تعالی دیون نکھاپت ان کو بچہ نہیں پیدا ہوتا ہے ہاں کوشش ہکن اسد رب سین طرف ازمائش مگر اکثر ان چ عذاب یم غلط کام چھنا اتو سوت کرن اتو سوت بدگیری مز مبتلا اللہ پاک ان کو بچے کی نعمت پہلے چھین لیتا ہے